میری طرف سے تمام دوستوں کو با ادب السلام علیکم، آپ کا خادم حکیم اتفاق حسین۔ کیسے ہیں میرے بیٹے اور میری بہنیں بیٹیاں؟ ٹھیک ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ میں بھی ٹھیک ہوں، خیریت سے ہوں۔ اللہ پاک آپ تمام فرینڈس کو سلامت رکھے، میں ہر وقت دعا گو ہوں آپ کے لیے۔ ہمارا یہ سلسلہ فی سبیل اللہ صدقہ جاریہ ہے، نہ ہی ہم دواخانے پر بلا کر کسی سے پیسے بٹورتے ہیں اور نہ ہی ہم آؤٹ کنٹری سے پیسے منگوا کر، دوستوں ہم جو ہے کوئی ایسا کام نہیں کرتے، کیونکہ یہ چینل فی سبیل اللہ ہے۔ نہ آؤٹ کنٹری سے پیسے منگواتے ہیں اور نہ ہی ہم دواخانے پر بلا کر پیسے بٹورتے ہیں، کیونکہ اگر ہم دواخانے پر بلا کر پیسے بٹوریں یا آؤٹ کنٹری سے پیسے منگائیں تو فی سبیل اللہ جو ہم نے چینل بنایا ہے تو اس کا فائدہ نہیں، فی سبیل اللہ پھر ہمیں نہیں کہنا چاہیے۔ تو دوستو، آج کا ایک بہت زبردست نسخہ جو ہزاروں سال پرانا اور بہت آزمودہ اور بہت سارے حکیم اس پر تجربہ کر چکے ہیں، بہت سارے سنیاسی، اور 100% کرامت یہ نسخہ ہے، جسے کہتے ہیں دھماسا بوٹی۔ دھماسا بوٹی دوستو یہ اکثر پہاڑی علاقوں میں پائی جاتی ہے، اور اس سے پودا چھوٹا پودا ہوتا ہے اور اس کے ساتھ خاردار کانٹے لگے ہوتے ہیں۔ دو قسم کا یہ پودا ہوتا ہے دوستو، ایک پودے کے ساتھ پرپل کلر کے پھول ہوتے ہیں اور ایک پودے کے ساتھ جو ہے وائٹ کلر کے پھول ہوتے ہیں، تو دونوں ہی کام میں آتے ہیں۔ یہ پنسار سے خشک آپ کو یہ بوٹی مل جاتی ہے، کانٹوں سمیت ہی آپ اسے لیں گے اور اس کی شاخیں بھی ملیں گی۔ تو دوستو یہ کس کام کے لیے، پہلے یہ سنیں۔ دوستو یہ خاص طور پہ کینسر کے لیے اسے بہت کرامات اور بہت اکسیر مانا گیا ہے۔ اس بوٹی میں اتنی شفا ہے، میں جتنا بیان کروں اتنا ہی کم ہے، اور کینسر کے لیے تو یہ کام کرتی ہے، لیکن کینسر کے علاوہ دوستو اس جڑی بوٹی میں اور بہت سارے فائدے ہیں جو مریضوں پر آزما چکے ہیں، اور 100% اس کا رزلٹ آیا ہے۔ جگر کے امراض کے لیے، جگر کا کیسا بھی مسئلہ ہو، ہر طرح کی خرابی کے لیے جگر کے لیے بہت لاجواب ہے۔ گردوں کے لیے یہ بہت اچھا ہے، اور دوستو جن خواتین کو رحم کی جتنی بھی بیماریاں ہیں، بھانچ عورت ہے، ان کے لیے بھی یہ بہت کرامت مانا گیا ہے، اور جن خواتین کا رحم باہر آ جاتا ہے تو ان کے لیے بھی یہ بہت کرامت اس بوٹی کو مانا گیا ہے۔ دوستو معدے کے لیے بہت لاجواب چیز ہے، اور اس کے علاوہ جتنے بھی اندرونی گندے جراثیم ہیں معدے میں، مثانے میں، یہ تمام نکال کر باہر پھینک دے گا۔ تو اس کا بنانے کا طریقہ بالکل آسان ہے، دو طریقے ہیں اس کے بنانے کے، آپ جیسے چاہیں ویسے بنا کر استعمال کر سکتے ہیں۔ ایک تو طریقہ اس کا یہ ہے، اسے آپ پاؤڈر کر لیں، صفوف کر لیں۔ تو دوستو پاؤڈر صفوف کرنے کے بعد اس کا چھوٹا چمچ چائے والا ہر ناشتے کے بعد، ہر دوپہر کھانے کے بعد اور رات سوتے وقت اسے آپ یوز کریں۔ کینسر جگر کا ہو، معدے کا ہو، انتڑیوں کا ہو، اگر دوستو زخم والا، گلے والا، کیسا بھی کینسر ہو، تو یہ ہر کینسر کے لیے مفید ہے، اللہ کی مہربانی سے اس میں بہت شفا ہے۔ تو یہ تھا اس کا ایک طریقہ، اور دوسرا طریقہ اس کا یہ ہے کہ آپ اس بوٹی کو 50 گرام لے کر، تو آپ اسے 1 لیٹر پانی میں پکا لیں، ٹھیک ہے؟ 50 گرام جڑی بوٹی جو میں نے آپ کو بتائی ہے دھماسا بوٹی، اسے آپ تقریباً 50 گرام 1 لیٹر پانی میں اسے ابائل کریں۔ جب یہ آدھا رہ جائے تو آپ اسے استعمال کریں، آدھا آدھا کپ اس کا استعمال کریں 3 ٹائم، اور اسی طریقے سے دوبارہ پھر بنا سکتے ہیں۔ تو 1 ماہ 1.5 ماہ اسے کریں، تو اگر آپ کو رزلٹ اچھے ملیں تو اسے اور بھی استعمال کریں، اس کا کوئی سائڈ افیکٹس نہیں ہے۔
تو میں نے دو طریقے بتائے ہیں، اسے صفوف پاؤڈر بنا کر بھی استعمال کر سکتے ہیں، چھوٹا چمچ اس کا 3 ٹائم ہر کھانے کے بعد، ناشتے کے بعد، اور اسے پانی کے ذریعے بھی بنا سکتے ہیں۔ تو اس کے دو طریقے میں نے بتائے ہیں، جس طرح آپ چاہیں اسے استعمال کر سکتے ہیں۔ دوستو، جنہوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا، سبسکرائب کریں تاکہ جو لا علاج مریض ہیں گھر بیٹھے وہ اپنا علاج کریں، وہ آپ کے لیے اور ہمارے لیے وہ دعا کریں۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے لائک بھی کر دیں۔ اگر پرسنل ہماری کوئی مائیں، بہنیں، بیٹیاں مجھ سے پرسنل کوئی بات کرنا چاہتی ہیں، جو ایسی بات ہے جو یہاں پر نہیں کر سکتے، تو اس کے لیے میں نمبر دے دیتا ہوں، مگر کال نہ کیجیے گا، یہ واٹس اپ نمبر ہے، آپ وائس کے ذریعے ہر مسائل کا حل پوچھ سکتی ہیں۔ تو نمبر دینے کا میرا یہ مقصد نہیں ہے کہ میں سائٹ میں ہو کر واٹس اپ کے ذریعے آپ سے پیسے بٹوروں تو لانت ہے پھر۔ اس مسئلے کے لیے میں آپ کو نہیں دے رہا ہوں واٹس اپ، صرف آپ کے فائدے کے لیے، تاکہ آپ کا اور بھی کوئی مسائل ہو تو میں انشاءاللہ آپ کے لیے حاضر ہوں۔ اور میرے واٹس اپ پہ جو ممبر ہیں، آپ دیکھیں وہ ریپلے ان کو ملتا ہے یا نہیں ملتا ہے۔ کچھ حکیم ایسے ہیں جو واٹس اپ نمبر دیتے ہیں لیکن ریپلے نہیں دیتے۔ ہم ریپلے اپنے تمام ویڈیو پر، یوٹیوب پہ جو ہماری ویڈیو ہیں ان پہ بھی ہم کمنٹس دے رہے ہیں، اور ہم واٹس اپ کے ذریعے بھی جو ہے ریپلے دے رہے ہیں، فائدہ پہنچا رہے ہیں، دونوں طرح سے، دونوں طریقے سے فائدہ پہنچا رہے ہیں، اور فی سبیل اللہ، اللہ کی رضا کے لیے۔ اب تک کسی سے اگر ہم نے پیسے مانگے ہیں تو یا ثبوت دیں اللہ کو گواہ بنا کر، تو میں چور ہوں، آپ کا جرم دار ہوں، یہ سب سے بڑی سچائی ہے۔ نہ ہی ہم دواخانے پر بلا رہے ہیں اور نہ ہی آؤٹ کنٹری سے پیسے منگوا رہے ہیں۔ تو دوستو نمبر نوٹ کر لیں، 0300-891-5542۔ تو وائس کرنا آپ نے، کال نہیں کرنی، یہ معذرت کے ساتھ آپ اپنا نام بتائیں گے، اسی وائس میں آپ اپنا مسئلہ بیان کریں گے، انشاءاللہ آپ کو ریپلے ضرور ملے گا۔ تو ویڈیو اچھی لگی ہے لائک کریں اسے، اور دوستو شیئر کرنا نہ بھولیں۔ تو حکیم اتفاق حسین آپ سے اجازت چاہے گا، میری طرف سے تمام دوستوں کو اللہ حافظ، جیتے رہیں، اپنا خیال رکھیں۔